بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ٹرینڈ سیٹرز. ٹرینڈ سیٹرز میں آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک بار پھر سے بہت ہی زبردست، بہت ہی امیزنگ لیٹسٹ آئیڈیاز لے کر آئی ہوں اور آتی رہوں گی آگے بھی انشاءاللہ. آپ لوگوں کی دعائیں رہیں تو میں اسی طرح آگے سے آگے بڑھوں گی اور آپ لوگوں کی مدد سے ہی میرا چینل انشاءاللہ بہت زیادہ آگے جائے گا. آج کی ویڈیو میں گائز میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت جویلری کلیکشن لائی ہوں جو کہ ڈائمنڈ نیکلیس سے ریلیٹڈ ہے. آپ لوگوں کو ساری کی ساری ویڈیوز میں آج کی ویڈیو میں ڈائمنڈ نیکلیس ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے اور ایک سے بڑھ کر ایک ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے. اگر آپ ڈائمنڈ نیکلیس پہننے کے شوقین ہیں، ویسے تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایسا ہوگا جو اس طرح کی کلیکشن پہننا پسند نہ کرے. ڈائمنڈ جولری ود اسٹونس، ریئل اسٹونس کے ساتھ یہاں پہ کام کیا ہوا ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گا. لیکن گائز سب سے پہلے میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں، جو بھی میرے ویورس ہیں جو میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اس وقت اور جو بھی میرے سبسکرائبر ہیں، اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں اور میری ویڈیو کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں تو پلیز مائی ڈیئر ویورز اینڈ مائی ڈیئر یوٹیوب فرینڈز، میری ویڈیو کو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے. سوری، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور میری ویڈیو کو لائک کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آتی ہے تو. آپ لوگوں کے لائک سے، آپ لوگوں کے کمنٹ سے بہت اچھا لگتا ہے مجھے اور دل چاہتا ہے میں آپ لوگوں کے لیے اچھے سے اچھا کام کروں. بہت مزہ آتا ہے مجھے آپ لوگوں کے لیے کام کرنے کے لیے. سو مائی ڈیئر ویورس، مائی ڈیئر سبسکرائبرس، آئی ہوپ آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہوگا. کون سا ڈیزائن آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو میں سب سے اچھا لگا، ڈو شیئر ود می. اپنے کمنٹس کے ذریعے میرے ساتھ شیئر کیجیے گا. یہاں پہ ویڈیو آئیڈیاز لانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ یہاں سے اپنے لیے اچھے سے اچھا آئیڈیا لے کے اور اسی طرح سے بہت ہی پیارا پیارا اپنے لیے ڈیزائن سیٹ ڈیزائن کروا سکیں. تو گائز آپ لوگوں نے کمنٹ کے ذریعے مجھے ضرور بتانا، کیونکہ مجھے اتنے خوبصورت لگ رہے تھے یہ والے سارے ڈیزائنس، خود بھی دل چاہ رہا تھا کہ سارے کے سارے اپنے لیے بنوا لے بندہ. سمپل سا سوٹ پہنے اور یہ لیٹسٹ سا سیٹس پہنے تو کسی اور چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے. So stay tuned with me and my channel for more amazing ideas. Have fun guys. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. Bye.